إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ توبہ کی ایک مشہور و معروف آیت تلاوت کی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہوا کہ انما یعمر مساجد اللہ کے حقیقی معنوں میں اللہ کی مسجدوں کو وہ لوگ آباد کرتے ہیں جو اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتے ہیں نماز قائم کرتے ہیں زکوٰۃ دیتے ہیں اور اللہ کے سوا کسی سے ڈرتے نہیں تو یقین ہے کہ یہی لوگ ہدایت یافتہ ہوں گے۔ ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مسجدوں کی عظمت کو بیان کیا گیا اور پھر اللہ کی ان مسجدوں کے حوالے سے کچھ بندوں کو باتیں سنائی گئیں اور ان کے حق میں عظیم شہادتیں دی گئیں۔ چنانچہ فرمایا گیا کہ جو لوگ اللہ کے گھروں کو آباد کرتے ہیں آباد رکھتے ہیں صحیح معنوں میں یہی ایمان والے ہیں اور صحیح معنوں میں یہی لوگ ہیں جن کی زندگی میں اقامت صلاح اور ایتاء زکاة کا اہتمام ہوتا ہے اور یہی لوگ ہیں جن کا نام اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ہدایت یافتہ بندوں کی فہرست میں شامل ہوتا ہے۔ حضرات مسجد اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر ہے۔ آواز تھوڑا رکھیے، آواز رکھیے صحیح طریقے سے۔ حضرات مسجد یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا مرکز ہے، یہاں صبح و شام اللہ تبارک و تعالیٰ کی کبریائی اور بڑائی بیان کی جاتی ہے، یہاں صبح و شام اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کے ترانے پڑھے جاتے ہیں اور یہ وہ مقام ہے جہاں دن میں پانچ وقت اعلان توحید ہوتا ہے، اللہ کی کبریائی کا اعلان ہوتا ہے، رسالت کا اعلان ہوتا ہے، آخرت کی طرف دعوت دی جاتی ہے۔ جب دن میں پانچ مرتبہ مؤذن کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الفلاح، جب مؤذن یہ اعلان کرتا ہے تو دن میں پانچ وقت یوں کہیے کہ ان مسجدوں سے توحید کا اعلان، رسالت کا اعلان اور ایمان بالآخرت کا اعلان ہوتا ہے۔ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، مسجدیں اللہ ہی کی ہیں لہٰذا اللہ کے ساتھ یہاں کسی کو شریک نہ کرو، اللہ ہی کی عبادت کرو اور عبادت میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ حضرات چونکہ یہ مرکز توحید ہے، یہ اللہ کی
وحدانیت کا مرکز ہے، اس لیے مسجد اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک احب البقاع الی اللہ، یعنی اللہ کے نزدیک روح زمین کا سب سے محبوب خطہ، اللہ کے نزدیک روح زمین کا سب سے محبوب ترین حصہ ہے۔ یہاں آنے والا ہر قدم مبارک ہے، اس کی طرف اٹھنے والا ہر قدم مبارک ہے، اس کی طرف بڑھنے والا ہر قدم مبارک ہے۔ اور نہ صرف عبادتیں، عبادت تو عبادت ہوتی ہی ہے، یہ وہ مقام ہے، یہ وہ گھر ہے، یہ وہ مرکز ہے جہاں رہنا، جہاں بیٹھنا، جہاں ٹھہرنا، جہاں رکنا بھی باعث اجر و ثواب ہوتا ہے۔ اور یہاں آنے والے کی حیثیت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ مہمان ہوتا ہے۔ مسجد کو آنے والا ہر شخص اللہ کا مہمان ہوتا ہے اور رب العالمین ان کا میزبان ہوتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من غدا الى المسجد اوراح اعد اللہ له نزلا فی الجنہ کلما غدا اوراح، کہ جب کبھی صبح یا شام اللہ کے گھر کی طرف قدم بڑھاتا ہے، مسجد کی طرف قدم بڑھاتا ہے، مسجد جاتا ہے، اللہ رب العالمین کا وہ مہمان ہوتا ہے، اللہ اس کا میزبان ہوتا ہے، اور رب العالمین اس کے لیے میزبانی کا انتظام جنت الفردوس میں کرتا ہے۔ حضرات، یہ وہ مقام ہے، مسجدیں یہ وہ مقام ہے جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتوں اور ملائکہ کا وجود صبح و شام رہتا ہے۔ یتعاقبون فیکم ملائکۃ باللیل والنہار، پیارے نبی نے فرمایا تمہارے درمیان صبح و شام باری باری اللہ کے فرشتے آیا اور جایا کرتے ہیں۔ صبح ایک جماعت حاضر ہوتی ہے جو عصر تک رہتی ہے، عصر میں ایک جماعت حاضر ہوتی ہے، اللہ کے فرشتے جن سے اللہ کی یہ مسجدیں آباد ہوتی ہیں، یہ فرشتے یہاں آنے والوں کا استقبال کرتے ہیں، یہاں عبادت کرنے والوں کی عبادت کو نوٹ کرتے ہیں، یہاں جو مجلس درس مجلس علم جمع ہوتی ہے اس مجلس کو ڈھانپ لیتے ہیں۔ پیارے نبی نے فرمایا، وما اجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا نزلت علیہم السکینہ وحفتہم الملائکہ وغشیتہم الرحمہ وذکرہم اللہ فی من عندہ۔ اللہ کے کسی بھی گھر میں اس کے کچھ بندے جمع ہو کر اللہ کی کتاب کو پڑھتے پڑھاتے ہیں، سیکھتے سکھاتے ہیں، اس مجلس کو فرشتے گھیر لیتے ہیں، رحمت الہی ڈھانپ لیتے ہیں، اس مجلس پر آسمان سے سکینت کا نزول ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی اس مجلس کا تذکرہ اپنے فرشتے ملائے اعلی اور مقرب فرشتوں کے سامنے ایسی مجلس کا تذکرہ کرتا ہے۔ حضرات، مسجد جو کسی بھی محلے، کسی بھی معاشرے، کسی بھی سماج، کسی بھی بستی میں ہوتی ہے، یہ روشنی کا مینار ہوتی ہے، یہ مرکز انوار ہوتی ہے۔ مسجدوں سے نور تقسیم ہوتا ہے، یہاں سے توحید کا نور تقسیم ہوتا ہے، یہاں سے سنت کا نور تقسیم ہوتا ہے، یہاں سے ایمان کا نور تقسیم ہوتا ہے، یہاں سے یقین و توکل کا نور تقسیم ہوتا ہے، یہاں سے حق و صداقت کا نور تقسیم ہوتا ہے۔ مسجد سے ساری بستی منور ہوتی ہے، سارا ماحول منور ہوتا ہے، سارا سماج منور ہوتا ہے، سارا معاشرہ منور ہوتا ہے۔ اخلاق یہیں سے سنورتے ہیں، کردار یہیں سے بنتے ہیں، زندگیاں یہیں سے نکھرتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسجدوں کی عظمت کا تذکرہ قرآن مجید کی اس سورت میں کیا ہے جسے سورۃ النور کہا جاتا ہے۔ سورۃ النور، جس میں نور عطا کرنے والی، معاشرے کو روشن کرنے والی تعلیمات بتائی گئی ہیں۔ اللہ نے سورۃ النور میں فرمایا، فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار۔ کہا، اللہ نور السماوات والارض، اللہ زمین اور آسمانوں کا نور ہے، یہ نور کہاں ہوتا ہے؟ کہا، فی بیوت، یہ ان مسجدوں میں ہوتا ہے، اذن اللہ ان ترفع، جن مسجدوں کی رفعت اور بلندی کا اللہ نے حکم دیا ہے، ویذکر فی اسمہ، اور یہ نور وہاں ان مسجدوں میں ہوتا ہے جن میں اللہ نے اپنے نام کے ذکر کا حکم دیا ہے، یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال،
ان مسجدوں میں صبح و شام اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں، اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، وہ مردان کار کہ لا تلہیہم تجارت ولا بیع، نہ ہی کوئی تجارت، نہ ہی کوئی بزنس اور نہ ہی کوئی خرید و فروخت انہیں غافل کر سکتی ہے اللہ کے ذکر سے، نماز قائم کرنے سے اور زکوٰۃ دینے سے. یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار، یہ ڈر رہے ہوتے ہیں اس دن سے جس دن کے دل اور نگاہیں الٹ پلٹ ہو جائیں گی. غور کیجئے کہ مسجدوں کی عظمت کا تذکرہ اللہ نے سورہ نور میں کیا ہے اور آیت النور کے بعد کیا ہے، یہ اس لیے کہ مسجد مرکز انوار ہوتی ہے، یہاں سے نور بٹتا ہے، یہاں سے نور تقسیم ہوتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ مسجد آنے کی جو دعا سکھائی گئی وہ بھی دعائے نور ہے، مسجد آنے کی جو دعا سکھائی گئی ہے وہ بھی دعائے نور ہے. پیارے نبی مسجد آتے ہوئے دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم اجعل فی قلبی نورا وفی لسانی نورا واجعل فی سمعی نورا وفی بصری نورا وعن یمینی نورا وعن شمالی نورا ومن فوقی نورا ومن تحتی نورا اللہم آتنی نورا. یہ دعائے نور ہے جو مسجد آتے ہوئے پڑھی جاتی ہے. مسجد آتے ہوئے اس دعا کا پڑھنا مسنون ہے، مستحب ہے. کیا مطلب؟ اے اللہ میرے دل کو پر نور کر دے، میری زبان کو نور والی کر دے، میری سماعت کو پر نور کر دے، میری بصارت کو پر نور کر دے، میرے دائیں نور کر دے، میرے بائیں نور کر دے، میرے آگے نور کر دے، میرے پیچھے نور کر دے، میرے اوپر نور کر دے، میرے نیچے نور کر دے، مجھے نور اور روشنی میں نہایا ہوا انسان کر دے. کیوں یہ دعا مجھ کو آتے ہوئے سکھائی گئی ہے؟ اس لیے کہ مسجد کسی بھی محلے میں ہو، کسی بھی سماج میں ہو، کسی بھی معاشرے میں ہو، یہ روشنی کا مینار ہوتی ہے، یہاں سے روشنی تقسیم، روشنی بٹتی ہے. حضرات مسجد کی عظمت کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ یہ مسجد گواہ ہے، یہ میری اور آپ کی گواہ ہے، یہ ہر مومن اور مسلمان کے حق میں گواہ ہے. مسجد ہماری بندگی کی گواہ ہے، مسجد ہماری جو بندگی ہوتی ہے، ہماری جو عبادتیں ہوتی ہیں، ہماری جو اطاعت ہوتی ہے، اس کی گواہ ہے. کیسے گواہ بنتی ہے؟ پیارے قرآن نے کہا یومئذ تحدث اخبارها، زمین کو حکم ہوگا کہ زمین بولے گی، زمین گواہی دے گی کس انسان نے کب کہاں کیا عمل کیا، کیا نیکی کی، کیا برائی کی، زمین گواہی دے گی. ایسے میں احکم الحاکمین کی عدالت میں، رب العالمین کی عدالت میں، میرے اور آپ کے حق میں یہ مسجد گواہ بن کر آئے گی. یہ ہمارے سجدوں کی گواہ بنے گی، یہ ہمارے قیام کی گواہ بنے گی، یہ ہمارے رکوع سجود کی گواہ بنے گی، یہ ہمارے ذکر کی گواہ بنے گی، یہ ہماری تلاوت کی گواہ بنے گی، یہ ہماری دینداری کی گواہ بنے گی، یہ ہمارے تعلق باللہ کی گواہ بنے گی، یہ ہمارے موحد ہونے کی گواہ بنے گی، یہ ہمارے متبع کتاب و سنت ہونے کی گواہ بنے گی. کبھی اپنے محلے کی مسجد کو اس نظر سے دیکھ لیا کرو، کبھی اپنے محلے کی مسجد کی صفوں کو اس نظر سے دیکھ لیا کرو، یہ وہ زمین ہے، یہ وہ صفے ہیں، یہ وہ مقام ہے جو انشاءاللہ ہمارے حق میں گواہی دینے والا ہے. اسی لیے اہل علم نے مستحب قرار دیا ہے، فرض نماز جہاں پڑھی جاتی ہے افضل ہے، مستحب ہے کہ آپ سنت پڑھنے کے لیے جگہ بدل لیں، کیونکہ یہ تحویل مکانی سے یہ ہوگا کہ فرض جس جگہ آپ نے پڑھی ہے وہ جگہ آپ کی عبادت فرض کی گواہ بنے گی، اور سنت جس جگہ آپ پڑھیں گے وہ آپ کی عبادت سنت کی گواہ بنے گی. اس حیثیت سے اگر دیکھا جائے تو بتاؤ پوری روئے زمین میں مسجد سے بڑھ کر میری اور آپ کی بندگی کی گواہ اور کون ہو سکتی ہے؟ حضرات مسجد کی عظمت کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے، مسجد کی عظمت کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ یہاں آنے والے کو اپنی ہر حیثیت بھلا کے آنا پڑتا ہے. ہم تاجدار ہوں گے، ہم صاحب اختیار ہوں گے، ہم صاحب اقتدار ہوں گے، ہم بڑے روبدار ہوں گے، ہم بڑے صاحب اثر و رسوخ ہوں گے، ہم بڑے خاندان والے ہوں گے، ہم بڑے باپ کے بیٹے ہوں گے، ہم بڑے حسب و نسب والے ہوں گے، یہ ساری حیثیتیں مسجد کے گیٹ تک، یہ ساری حیثیتیں مسجد کے گیٹ تک، مسجد کے اندر جب ہم آئیں گے یہ ساری چیزیں بھلا کے آنا پڑتا ہے، یہاں ایک ہی احساس کے ساتھ آنا پڑتا ہے، اللہ کی وحدانیت اس کی عظمت کے تصور کو لے کر حاضری دینی پڑتی ہے. یہی وجہ ہے دنیا میں
مسجد وہ واحد مقام ہے جہاں امیری اور غریبی کے فرق مٹ جاتے ہیں، جہاں صاحب اقتدار حاکم اور محکوم کا امتیاز مٹ جاتا ہے۔ مسجد وہ واحد اسٹیج ہے، چیلنج ہے دنیا میں۔ آپ بتا دو کہ ایک امیر کو ایک فقیر سے مسجد جتنا قریب کرتی ہے، ایک مالدار کو ایک بھکاری سے مسجد جتنا قریب کرتی ہے، دنیا کا کوئی اسٹیج بتا دو آپ۔ ایک بھکاری، ایک غریب، ایک مالدار کے دوش بدوش ایک ہی صف میں، اس کے پیر سے پیر ملائے، اس کے کاندھے سے کاندھا ملائے، یوں کھڑا ہوتا ہے کہ محمود و ایاز کی ساری تفریقیں مٹ جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں۔ آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبل رو ہو کہ زمین بوس ہوئی قوم حجاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بند رہا نہ کوئی بند نواز۔ میں صاحب اقتدار ہوں وہ مسجد کے باہر تک، میں عہدیدار ہوں وہ مسجد کے باہر تک، میں بڑا تاجر ہوں مالدار ہوں مسجد کے باہر تک۔ ایک مسجد کا، بستی کا غریب سے غریب ترین انسان پہلے آتا ہے، امام کے پیچھے پہلی صف میں جگہ پاتا ہے، اور مسجد کا بستی کا سب سے بڑا امیر اور مالدار شخص آخری میں آتا ہے، آخری صف میں جگہ پاتا ہے۔ مسجد وہ واحد مقام ہے جہاں انسانوں کی ساری دنیاوی امتیازات اور ساری دنیاوی حیثیتیں ختم ہو جاتی ہیں، سب کے سب صرف اور صرف رب العالمین کی وحدانیت، اس کی عبادت اور اس کی بندگی کے تصور سے یہاں حاضری دیتے ہیں، اپنی اپنی انفرادی شناخت اور حیثیتوں کو بھلا کر۔ حضرات، خوش نصیب ہیں وہ لوگ، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو مسجدیں بناتے ہیں، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو مسجدیں آباد رکھتے ہیں، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو مسجدوں کی طرف قدم بڑھاتے ہیں، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو مسجدوں کی خدمت کرتے ہیں۔ بشر المشائین فی الظلم الی المساجد بالنور التام یوم القیامہ۔ پیارے نبی نے فرمایا، ظلمتوں میں، اندھیروں میں، تاریکیوں میں مسجد کی طرف جو لوگ زیادہ سے زیادہ قدم بڑھاتے ہیں، انہیں روز قیامت نور تام کی بشارت سنا دو کہ اندھیروں کے باوجود، ظلمتوں کے باوجود، تاریکیوں کے باوجود، جو بندے اللہ کے گھروں کو جایا کرتے ہیں صبح فجر کی نماز کے لیے، شام عشاء کی نماز کے لیے، ایسے بندوں کو روز قیامت بڑا نور ملنے والا ہے۔ حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خدمت مسجد کے حوالے سے، عرضت علی اعمال امتی فرأیت فی محاسن اعمالها القذا یخرجها الرجل من المسجد۔ اللہ تعالی نے مجھے میری امت کے اعمال دکھائے، میری امت کی نیکیاں دکھائی، فرأیت فی محاسن اعمالها، تو میری امت کی نیکیوں میں میں نے دیکھا، القذا یخرجها الرجل من المسجد، کہ کچرا ہوتا ہے جسے آدمی مسجد سے باہر کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی کو خصوصی طور پہ یہ نیکی دکھائی۔ مسجد کی خدمت کرنا بڑے شرف کی بات ہے، مسجد کی صفائی کا اہتمام کرنا بڑے شرف کی بات ہے۔ یہ کام صرف مؤذن کا نہیں، یہ کام صرف خادم کا نہیں، متولی جسے کہتے ہیں، متولی جسے کہتے ہیں، سیکریٹری جسے کہتے ہیں، ممبر جسے کہتے ہیں، ان کا کام صرف حکومت چلانا نہیں ہے، مسجد کی خدمت کے سب سے زیادہ مستحق یہ ہے۔ آپ کا آفس میں بیٹھے ہوئے، کرسی پہ بیٹھے ہوئے، ایئر کنڈیشن کمروں میں بیٹھے ہوئے صرف حکومت چلانے کی نہ سوچو، آپ متولی ہو، آپ سیکریٹری ہو، آپ خازن ہو، آپ مسجد کے ذمہ دار ہو، آپ کے لیے ضروری ہے کہ کبھی جھاڑو ہاتھ میں پکڑو اور مسجد کو اپنے ہاتھ سے صاف کرو۔ مسجد کا باتھ روم صاف کرنا بھی شرف کی بات ہے۔ آپ نے وہ حدیث نہیں سنی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ مسجد نبوی کی قبلے کی دیوار پہ دیکھا کسی کا بلغم لگا ہوا ہے، صحابہ موجود ہیں، آپ چاہتے تو کسی کو بھی حکم دیتے اور کام ہو جاتا، آپ نے حکم نہیں دیا۔ بنف سے نفیس اٹھے، آپ کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، اس چھڑی سے اس بلغم کو پاک کیا، صاف کیا، مسجد کے قبلے کی دیوار کو آپ نے پاک کیا، خوشبو منگائی اور ایک لڑکا وہ خوشبو لے آیا، آپ نے اسی لکڑی پہ وہ خوشبو رکھ کر اس دیوار میں جہاں وہ بلغم لگا ہوا تھا اس خوشبو کو وہاں لگا دیا۔ اس واقعے پہ غور کیجئے، ایک دوسرے انسان کا لعاب،
ایک دوسرے انسان کا بلغم طبیعت کتنی کراہت کرتی ہے، لیکن پیارے نبی نے بتانے کے لیے کہ مسجد کی خدمت یہ بڑی سعادت ہے، یہ بڑے شرف کی بات ہے، آپ نے آرڈر کرنے کے بجائے، حکم کرنے کے بجائے بنفس نفیس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے مسجد کی دیوار کو صاف کیا۔ ایک نوجوان نے ہمیں کال کیا، کال کر کے کہا کہ ایک کلیریفیکیشن آپ سے لینا ہے، میرا ایک عمل ہے اس سلسلے میں آپ سے وضاحت چاہتا ہوں، کیا میں جو کر رہا ہوں صحیح ہے کی نہیں؟ میں نے کہا کیا ہے؟ کہا میں ایک بڑے باپ کا بیٹا ہوں اور ایک عظیم خاندان کا نامور فرد ہوں، اور یہ چیز میرے اندر مجھے محسوس ہوتا ہے کہ غرور پیدا کرتی ہے، میں نے اپنے اس غرور کو توڑنے کے لیے، اپنے اس غرور کو کچلنے کے لیے میں نے ایک چیز طے کی، ایک کام کا ارادہ کیا اور ایک عمل میں نے شروع کیا ہے، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا میں جو کر رہا ہوں صحیح ہے؟ میں نے کہا کیا کرتے ہو؟ کہا کہ جو غرور میرے دل میں پیدا ہو رہا ہے، میرے باپ کا غرور، میرے خاندان کے نام کا غرور، میرے باپ کی دولت کا غرور، اس کو کچلنے کے لیے میں ایک کام یہ کرتا ہوں۔ کہا کہ محلے کی جو مسجد ہے، ہر شام عشاء بعد جب سارے لوگ چلے جاتے ہیں گھر کو، میں سب سے آخری میں نکلتا ہوں، اور نکلنے سے پہلے ہر شام اپنے ہاتھ سے مسجد کے سارے ٹوائلٹ دھوتا ہوں میں، مسجد کے سارے ٹوائلٹ دھوتا ہوں میں، میرا یہ کام صحیح ہے کیا؟ میں نے کہا بہت مبارک ہے یہ جستجو، بہت مبارک ہے یہ مجاہدہ، بہت مبارک ہے یہ توازو، بہت مبارک ہے یہ تڑپ، اور بہت مبارک ہے نفس کے ساتھ تمہاری یہ لڑائی۔ اللہ کی قسم مسجد کے ٹوائلٹ دھونا بھی ایک سعادت کی بات ہے اور شرف کی بات ہے۔ پیارے نبی نے یہی پیغام دینا چاہا، جب اپنے دست مبارک سے آپ نے کسی کے لگے ہوئے بلغم کو اپنے ہاتھ سے صاف کیا۔ حضرات، مسلم سماج میں اور مسلم معاشرے میں مسجد کا کردار بڑا وسیع ہے، آپ غور کیجئے کیا سبب ہے اور کیا وجہ ہے۔ پیارے نبی ہجرت کر کے مدینہ پہنچتے ہیں، آپ کے سامنے مسائل کا انبار ہوتا ہے، مسائل کا انبار ہوتا ہے، سینکڑوں مہاجرین پہنچے ہوئے ہیں، ان کے قیام کا مسئلہ ہے، ان کے رہن سہن کا مسئلہ ہے، ان کے طعام کا مسئلہ ہے، مسائل کا انبار تھا۔ لیکن مدینہ پہنچنے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا کام یہ کیا کہ آپ نے مسجد بنائی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسلامی سماج میں، مسلم معاشرے میں مسجد کا کردار بڑا وسیع ہے۔ مسجد صرف پنج وقتہ نمازوں کے لیے نہیں، سچ ہے کہ مسجد میں سب سے اہم کام جو ہوتا اور جو ہونا چاہیے وہ پانچ وقت کی نمازیں ہیں، لیکن مسجد صرف نماز کے لیے نہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دیکھیے مسجد کا کردار کتنا وسیع تھا۔ مسجد یہ دارالافتاء تھی، فتوے یہاں سے صادر ہوتے تھے، کسی کو بھی کوئی مسئلہ پوچھنا ہوتا وہ مسجد نبوی میں حاضر ہوتا، پیارے نبی سے مسئلہ جانتا اور یہاں سے لوٹتا، وہ دارالافتاء تھی۔ مسجد دارالقضاء تھی، میاں بیوی میں جھگڑے ہو گئے، بھائی بھائی میں جھگڑے ہو گئے، دو مسلمانوں میں تکرار ہو گئی، وہ مسجد میں حاضری دیتے تھے اور وہ اپنے مسئلے کو حل کر کے لوٹتے تھے۔ مسجد اسلامی تاریخ کا سب سے پہلا مدرسہ، اسلامی تاریخ کی سب سے پہلی یونیورسٹی، اسلامی تاریخ کی پہلی اسلامی کالج ہے۔ اللہ اکبر، اصحاب صفہ کو دیکھیے، اصحاب صفہ جن کے لیڈر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ تھے، وہ غریب صحابہ، وہ نادار صحابہ جن کے پاس قیام طعام کے لیے کوئی مدینے میں نظم نہ تھا، جن کا کوئی سہارا نہ تھا، وہ اسی صفہ کی درسگاہ میں رہا کرتے تھے، عموماً 70 کی تعداد ان کی ہوا کرتی تھی، صبح و شام پیارے نبی جو کھلاتے پلاتے اسی کھانے پینے پہ صبر کرتے ہوئے صبح و شام پیارے نبی کی حدیثیں سنا کرتے تھے، آپ کی معمولات کو دیکھا کرتے تھے۔ اور سوچئے کہ یہ مدرسہ ہے صفہ، صفہ کی یہ اسلامک کالج، صفہ کی اسلامک یونیورسٹی کا فیض کہ سب سے زیادہ حدیثیں روایت کرنے والے صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اسی مدرسہ صفہ کے فارغ التحصیل تھے۔ حالانکہ اسلام لانے کے بعد صرف 4 سال پیارے نبی کی صحبت میں رہے، صرف 4 سال پیارے نبی کی صحبت میں رہے، لیکن صفہ کی درسگاہ کا فیض ہے، صفہ کے مدرسے کا فیض ہے، صفہ کی یونیورسٹی کا فیض ہے، صفہ کی اسلامی کالج کا فیض ہے کہ 4 سال کی صحبت نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو وہ موقع عطا کیا، پیارے نبی کے لیل و نہار شب و روز انہوں نے اتنے بغور دیکھے،
کہ انہوں نے سب سے زیادہ حدیث روایت کرنے کا شرف اور اعزاز حاصل کیا. حضرات مسجد ایک کمیونٹی سینٹر آئیے, یہ ہمارا قومی ادارہ ہے. ہندوستان جیسے ماحول میں, ہندوستان جیسے سماج میں بہت ضروری ہے. مسجد صرف پنج وقتہ نمازوں کے لیے نہیں, مسلم حکومتیں ہوتی ہیں, مسلمانوں کے بہت سارے مسائل مسجد سے باہر دار القضا میں حل ہو جاتے ہیں. حاکم وقت حل کر دیتا ہے, حاکم وقت بہت سارے ادارے بناتا ہے جہاں مسلمانوں کے بہت سارے مسائل حل ہوتے ہیں. ہندوستان جیسے اقلیتی ملک میں سوائے مسجد کے ہمارے پاس کوئی اور ادارہ نہیں. بہت ضروری ہے مسجد کو آکٹیو کرنے کی, اور مسجد کا جو وسیع کردار ہے جو تاریخ میں ملتا ہے اللہ اکبر, اس وسیع کردار خصوصیت کے ساتھ دیکھیے. تعلیم کا ربط مسجد سے, تعلیم کا تعلق مسجد سے. آپ مسجد شاندار نہ بناؤ کوئی بات نہیں, عالیشان نہ بناؤ کوئی بات نہیں, آپ مسجد میں قالینیں نہ بچھاؤ کوئی بات نہیں, آپ مسجد میں ہوا کا انتظام نہ کرو کوئی بات نہیں, آپ مسجد میں AC نہ لگاؤ کوئی بات نہیں, مگر محلے کے بچوں کے لیے روز اول سے مسجد میں مکتب کا انتظام ہونا چاہیے. جس مسجد میں تعلیم کا نظم نہیں, جس مسجد میں تعلیم کا انتظام نہیں, وہ مسجد اپنے کردار میں ادھوری ہے, بھلے سے پانچ وقت کی نمازیں وہاں ہوا کرتی ہوں. اس لیے یاد رکھیے, مسجد کے کردار کا شور پیدا کیجئے اور اس کردار کو دوبارہ اپنے محلے کی مسجد میں لوٹانے کی کوشش کیجئے. حضرات کے ساتھ ہندوستانی تناظر میں ایک بات یہ بھی کہنا چاہتا ہوں, ہم یہاں غیر مسلم میجورٹی نان مسلم میجورٹی کے درمیان ایک مائنورٹی کی حیثیت سے جیتے ہیں, اور اسلام کے تعلق سے مسلمانوں کے سلسلے میں ان کے ساری غلط فہمیاں ہیں, اتنی غلط فہمیاں ہیں. جب ہم اللہ اکبر کہتے ہیں, ان میں سے بہت ساری یہ سمجھتے ہیں ہم اکبر بادشاہ کو یاد کرتے ہیں, اس کا نام لیتے ہیں. ہمارے لیے ضروری ہے مسجد دروازے مسلمین لیے کھول, محلے کے غیر مسلم, بستی کے غیر مسلم جو ارباب اثر و رسوخ ہے, ہاں سیاست سے پاک رکھیے مسجد کو, سیاست کی نجاست سے, سیاست کی گندگی سے پاک رکھیے مسجد کو. کسی خاص پارٹی کے نمائندے کو مدعو نہ کیجیے. آپ غیر مسلمین کو ایک غیر مسلم کے طور پر محض اس نیت سے کہ انہیں یہ بتانے کے لیے اسلام کیا ہے, تم سمجھتے ہو اسلام وہ ہے جو میڈیا بتا رہا ہے, اسلام وہ ہے جو میڈیا سکھا رہا ہے, میڈیا الزام دے رہا ہے عالمی پیمانے پر, الیکٹرانک میڈیا ہو پرنٹ میڈیا ہو, اس نے پیارے نبی کے حوالے سے, اسلام کے حوالے سے, قرآن کے حوالے سے اتنے شبہات پھیلائے ہیں, اتنے شبہات پھیلائے ہیں. واللہ آپ صرف انہیں مسجد بلائیے, آپ انہیں صرف مسجد بلائیے, کہیے کہ آئیے ہمارے جمعہ میں بھی شریک ہو جائیے, خطیب کی نصیحت سنیے, صبح و شام کے درس میں شریک ہو جائیے, درس سنیے. اللہ کی قسم آپ دیکھیں گے کہ اس کے ثمرات اور اس کے نتائج کتنے. ڈاکٹر ضیاء الرحمن اعظمی رحمت اللہ علی ابھی ماضی قریب میں جن کا انتقال ہوا, ان کی ہدایت کا سفر کیسے شروع ہوا, ایسے ہی ان کا ایک مسلمان دوست, ایک مسلمان دوست ایسے ہی انہیں مسجد لے کے چلا گیا. کہا ہم آ سکتے ہیں مسجد ہندو ہے, کہا بالکل آ سکتے ہو. مسجد لے کے چلا گیا اور وہاں امام صاحب سورۃ العنکبوت کی اس آیت کا درس دے رہے تھے, مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت اتخذت بیتا وان اوہن البیوت لبیت العنکبوت. اللہ کو چھوڑ کر جنہوں نے غیروں کو خدا بنا لیا ہے, ان کی مثال اس مکڑی کے جالے جیسی ہے جو جالے کا گھر بناتی ہے. وان اوہن البیوت لبیت العنکبوت, کیڑے مکوڑے جو گھر بناتے ہیں اس میں سب سے کمزور گھر کسی کا ہے تو مکڑی کا گھر ہے. چونٹی جیسی مخلوق بھی گھر بناتی ہے, زمین کے اندر محفوظ جگہ بناتی ہے. کہا مکڑی کا جالہ صبح و شام وہ بالکل عیاں رہتا ہے, بیاں رہتا ہے, ظاہر و باہر رہتا ہے, اس پہ خطرات منڈلاتے رہتے ہیں. کہا یہ اس آیت کی تفسیر چل رہی تھی, سب سے پہلے ان کی ہدایت کا سفر یہیں سے شروع ہوا, اس تفسیر نے ان کے دل کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا. کہا کہ اس آیت میں جس عقیدے کی مثال بیان کی گئی ہے لگتا ہے میری صورتحال بھی یہی ہے. اس لیے محترم بھائیوں میری آپ سے درخواست ہے, اپنی مسجد کے دروازے محلے کے غیر مسلمین کے لیے کھولیے, بلکہ چاہیے کہ باقاعدہ غیر مسلمین کے لیے مسجد میں پروگرام منعقد کیے جائیں. انشاءاللہ تعالی یہ سب شبہات جو میڈیا پھیلا رہا ہے, یہ سب
غلط فہمیاں جو میڈیا پھیلا رہا ہے یہ سب شبہات کافور ہو جائیں گے، یہ سب غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی اور ان کا ذہن مثبت بنے گا اور وہ مثبت سوچیں گے۔ آخری بات حضرات، جو آج کے خطبے کی مناسبت سے، یہ بڑی بڑی خوشی کا موقع ہے، بڑی سعادت کا موقع ہے، بڑی مسرت کا موقع ہے۔ اللہ اکبر، اتنی عالی شان مسجد اور اتنی شاندار مسجد یہاں تعمیر ہوئی ہے، آباد ہے، اللہ اسے قیامت کی صبح تک آباد رکھے۔ آج ہم سب کے لیے، آپ سب کے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج اس مسجد میں سارے شہر کے نمائندے موجود ہیں، شہر کے سارے مکاتب فکر کے لوگ موجود ہیں اور بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ حضرات، میں آپ سب سے کہنا چاہوں گا، آئیے، ہماری مسجد کے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں، ہماری مسجد کے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں، کسی آنے والے کو کبھی روکا نہیں جاتا، اور جائز نہیں کسی مسلمان کے لیے کہ وہ کسی مسجد میں آنے والے مسلمان کو روکے۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا، مسجد کی طرف بڑھنے والے قدم کو روکنے سے بڑا ظلم نہیں ہے، کہتا قرآن مجید۔ آپ آئیے، ضرور آئیے، ہماری اس ممبر سے، ہماری اس محراب سے، ہماری اس مسجد سے آپ کو ہمیشہ یا تو قال اللہ سننے کو ملے گا، یا تو قال الرسول سننے کو ملے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری تعلیمات، پیارے نبی کے جلیل القدر صحابہ کا اسوہ، ان کا نمونہ، کتاب و سنت سے ہٹ کر کبھی کوئی بات نہیں کی جاتی۔ آپ آئیں گے، سنیں گے، اور بہت ساری غلط فہمیاں دور ہوں گی، اور ہندوستان کے موجودہ نازک حالات میں، ہمارے درمیان، ہماری صفوں میں جن قربتوں کی ضرورت ہے، تعلقات میں جس گہرائی اور گہرائی کی ضرورت ہے، اس کے لیے یہ جو آپ کے قدم ہماری مسجد آئے ہیں، یہ بڑے مبارک قدم ہیں۔ آپ سب کا آنا بہت مبارک ہو۔ ہماری خواتین سے بھی درخواست کرتے ہیں، الحمدللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کے طریقے کی پیروی کرتے ہوئے، آپ کے زمانے میں پنج وقتہ نمازیں ہی نہیں، پنج وقتہ نمازوں کے لیے تو خواتین مسجد آتی ہی تھیں، نفل نماز پڑھنے کے لیے بھی خواتین جو گھر میں ہوتی تھیں، گھر سے نکل کے بسا اوقات مسجد آتی تھیں۔ پیارے نبی نے مسجد نبوی میں ایک مرتبہ دو ستونوں کے درمیان ایک رسی بندی ہوئی دیکھی، پوچھا یہ رسی کس نے باندھی ہے؟ کہا گیا زینب نے باندھی ہے۔ کہا کس لیے باندھی ہے؟ کہا کہ زینب مسجد میں حاضر ہو کر لمبی لمبی نفل نماز پڑھتی ہیں، جب کھڑی کھڑی تھک جاتی ہیں، اس رسی کے سہارے سے کھڑے ہو کے لمبی نماز پڑھتی ہیں۔ پیارے نبی نے کہا زینب سے کہو کہ یہ رسی کھول دیں، اور جتنی طاقت جتنی سکت ان کے اندر ہے اتنی نماز پڑھیں۔ دیکھیے، پانچ ٹائم کی نمازوں کی حاضری تو ہے ہی، پیارے نبی نے نفل نمازوں کے لیے بھی خواتین کے لیے حاضری کی اجازت دی۔ اسی لیے ہماری اس مسجد کے دروازے 24 گھنٹے کھلے ہیں، ہماری ماؤں کے لیے، ہماری بہنوں کے لیے، ہماری خواتین کے لیے، ہر مسلمان کے لیے مسجد کے دروازے کھلے ہیں۔ اور جیسا کہا گیا، یہاں سے جو پیغام آپ کو ملے گا وہ پیغام ملے گا جو اس قرآن میں ہے جو آپ کے پاس بھی ہے، جو اس حدیث میں ہے جو آپ کے پاس بھی ہے، اور بہت ساری غلط فہمیاں دور ہوں گی بإذن اللہ تعالی۔ دعا ہے رب العزت سے، رب العالمین، رب العالمین ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے، رب العالمین اس مسجد کو مرکز ہدایت بنائے، مرکز انوار بنائے، یہاں سے توحید کا نور پھیلے، یہاں سے اتباع سنت کا نور پھیلے، یہاں سے اخوت و بھائی چارگی کا پیغام عام ہو، یہاں سے الفت و محبت کا پیغام عام ہو، یہاں سے اتحاد و اتفاق کا پیغام عام ہو، یہاں سے جو آوازیں اٹھیں شرک کے خلاف اٹھیں، بدعات کے خلاف اٹھیں، یہاں سے جو آوازیں اٹھیں وہ نفرت کے خلاف اٹھیں، عداوت کے خلاف اٹھیں۔ اللہم آمین۔ جن لوگوں نے اس مسجد کو بنایا ہے، آباد کیا ہے، اور اس مسجد کے بنانے میں اور آباد کرنے اور آباد رکھنے میں جس شخص نے بھی جو بھی تعاون پیش کیا ہے، مال سے، وقت سے، محنت سے، اللہ تعالیٰ سب کی خدمات کو قبول فرمائے اور ان کے لیے ذخیرۂ آخرت اور صدقہ جاریہ بنا دے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.